قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، صدق الله العلي العظيم. میرے محترم بزرگوں دوستو، اللہ رب العزت نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، میں نے تم پر روزہ فرض کیا ہے جیسا کہ پچھلی امت پر بھی فرض کیا گیا تھا. آگے روزے کا مقصد بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، لعلکم تتقون، تاکہ تم لوگ متقی بن جاؤ. اللہ رب العزت کا روزے سے اکثر لوگ جہالت کی بنا پر یہ کہہ دیتے ہیں، ہمیں بھوکا رکھنے سے اللہ کو کیا ملتا ہے؟ نہیں، اللہ ہماری نماز کا محتاج نہیں ہے، روزے کا محتاج نہیں ہے، نہ حج و زکوٰۃ کا محتاج ہے. اللہ تو ہمارے بھلائی کے لیے روزے کو نافذ کیا، حکم دیا، تاکہ میرے بندے روزے کے برکت سے متقی بن جائیں. قرآن کریم میں جگہ جگہ آپ کو یہ آیت اتقوا اللہ، اتقوا اللہ کا لفظ ملے گا، اللہ سے ڈرو. اور ڈرنے کی علامت کیا ہے؟ اللہ کے نافرمانی سے بچاؤ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں نے جو روزہ تم پر فرض کیا ہے اس لیے نہیں، اپنا کوئی فائدہ نہیں ہے، تمہارا ہی فائدہ ہے کہ تم متقی بن جاؤ. معلوم ہوا کہ روزے کا اصلی مقصد تقوی ہے. تقوی میں نے اپنے اکابر کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت، میرے جیسا ناقص سمجھ میں آیا، تقوی کے حاصل کرنے کا دو ہی طریقہ قرآن کریم سے ثابت ہے، ایک تو تقوی روزے کے ذریعے سے، اور ایک تقوی اہل تقوی کے صحبت سے. قرآن کریم نے کہا، کونوا مع الصادقین، اللہ کے سچے بندوں کو کے صحبت اختیار کرو. تو اگر کسی کو روزے میں اہل اللہ کی صحبت مل جائے، کہتے ہیں سونے پہ سہاگا ہو گیا، نور علی نور ہوا، ہے نا. اسی لیے میرے بھی سمجھ میں نہیں آتا تھا. ایک مرتبہ میں نے حضرت قاری امیر حسن صاحب رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں تھا، حضرت نے مجھ سے فرمایا کہ تم آج بیان کرو، جن کے مکان میں وہ ٹھہرے تھے حضرت، مجھ سے کہا تم بیان کرو، اور وہ رمضان تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اچانک حضرت کی برکت سے یہ مضمون دل میں ڈالا، اور حضرت نے اس کو پسند فرمایا. میں نے کہا کہ حضرت، میں پہلے نہیں سمجھتا تھا کہ لوگ کیوں بیکار بزرگوں کے پاس جاتے ہیں تراویح چھوڑ چھوڑ کے. بھائی، سفر میں نمازیں تراویح چھوٹتی ہیں، اور سب تو بڑا تراویح کا اہتمام کرتے ہیں کہ بھئی قرآن سنیں گے. اللہ تعالیٰ دل میں ڈالے کہ تراویح سنت ہے، اور اصلاح کیا ہے؟ فرض ہے، لیکن اگر کوئی آدمی کسی اہل اللہ کی خدمت میں جا رہا ہے اپنی اصلاح کے لیے، تو کیا کر رہا ہے؟ فرض میں لگا ہے، نہیں ہے. تو اس کی وجہ سے اگر سنت چھوٹ جائے کوئی حرج نہیں، فرض میں لگا ہے نا وہ. تو جس کو رمضان المبارک میں اللہ کے نیک بندوں کی صحبت مل جائے، بڑی سعادت کی بات ہے. میرے حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، اظہر کریم، یا تم بیت اللہ میں رہو یا پھر اہل اللہ میں رہو. کتنی پیاری بات، آئے ہو یہاں تو یا بیت اللہ میں رہو، حرم میں گزارو، اور یا پھر تم اہل اللہ کے اندر، تاکہ تم کو اللہ سے تعلق تمہارا قوی ہو جائے. میرے بھائی، آج میں عرض یہی کر رہا تھا کہ بات اس پر چلی تھی کہ روزے کا مقصد تقوی ہے. تو عام طور پر جب آدمی صبح صادق، مفتی کیا کہے گا، صبح صادق سے لے کے غروب آفتاب تک کوئی کھانے پینے سے رک جائے، اپنی بیوی سے ملنے سے رک جائے، تو اس کا روزہ پورا ہو گیا. لیکن نہیں، اصل یہ ہے کہ کھانا پینا جائز عمل تھا، لیکن روزے میں ممنوع قرار دیا گیا. تو جو چیز جائز عمل ممنوع ہوا، جو پہلے سے ناجائز تھا، وہ بدرجہ اولا ناجائز ہوگا، نہیں ہوگا. جھوٹ پہلے سے ناجائز، غیبت، چغلی،
لیکن ہم کھانے پینے سے تو رک جاتے ہیں الحمدللہ، ہے کہ نہیں ہے، اللہ کا شکر ہے، لیکن ہم جھوٹ سے نہیں بچتے، غیبت سے نہیں بچتے، گناہ سے نہیں بچتے. نتیجہ یہ ہے ہمارا روزہ گرچہ صورتاً روزہ ہے، لنگڑا لولا اندھا اپاج روزہ دربار الہی میں پہنچتا ہے، کیونکہ یہ گناہ کا مرتکب ہو کے گیا. اسی لیے ایک حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص گناہ سے نہیں بچا تو دن میں بھوکے رہنے سے، اور گناہ سے نہیں بچا رات کو عبادت کیا اور وہ ریاکاری میں، تو سوائے اس کے اس نے نیند حرام کر لیا، کھانا بھوکا رہا، اس کو کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا. تو اصل چیز میں دوستوں سے کہتا ہوں کہ بھلے ہم تلاوت نہ کر سکیں، بھلے زیادہ ہم تسبیح نہ پڑھ سکیں، اشراق چاس توابین نہ پڑھیں، لیکن گناہ سے بچ جائیں. اور آسان شکل ہے، اگر کوئی چاہتا ہے میرا روزہ بہترین، بس سحری کھا کے سو جائے، سو جانا بھی تو گناہ سے بچا نہیں بچا، اٹھا ظہر پڑھ لے پھر سو جائے، عصر پڑھ لے سو جائے، گناہ سے بچ گیا نہیں بچ گیا اس کا، ہے کہ نہیں، سو جائے. لیکن اور ایک بات یہ بھی یاد رکھیں، روزے کی حالت میں سونا بھی عبادت ہے. کیوں؟ جب بندہ یہ کہہ دیا کہ بے سو میں غد دن نوے تو من شہری رمضان المبارک، تب اس کا سونا بھی عبادت ہے، ہے کہ نہیں. آپ کہیں گے کیسے؟ آپ ڈیوٹی پہ جاتے ہیں، چاہے آپ کا سعودی ہو، حکومت کہیں بھی ہو، ڈیوٹی 8 گھنٹے کی ہوتی نہیں ہوتی، 10 گھنٹے کی ہوتی ہے. آپ اس ڈیوٹی کے اوقات میں کھانا کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے؟ پانی پیتے ہیں، استنجا جاتے ہیں، بعض ہم لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں، کچھ لوگ سگریٹ بھی پیتے ہیں، کچھ گپ سٹیلی بھی کرتے ہیں موقع کا فائدہ اٹھا کے، لیکن تنخواہ پورا لیتے ہیں نہیں لیتے؟ تو معلوم یہ ہوا کہ دن بھر، کیونکہ آپ نے آتے ہی انٹرنس میں وہاں کارڈ پنچ کر دیا نا کہ ڈیوٹی شروع ہو گئی، آپ کا ہر کام ڈیوٹی شمار ہوگا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، ہے کہ نہیں ہے. جب دنیا کا حاکم آپ کے ہر عمل کو ڈیوٹی میں شمار کرتا ہے، اللہ رب العزت بھی اپنے بندوں کے ان اعمال کو جو روزے کی حالت میں کرتے ہیں انہیں روزے میں شمار کرتے ہیں. اس کا اٹھنا بیٹھنا، ذکر اللہ کرنا، سو جانا بھی عبادت ہے، کیونکہ وہ روزے میں آن ڈیوٹی ہے. تو آج ہمیں لیکن سونے نہیں دیتا شیطان، بلکہ وہ گناہ میں مبتلا کر دیتا ہے تاکہ ہمارا روزہ خراب ہو جائے. اس کے اجر سے حدیث پاک کے اندر آتا ہے روزے کے بارے میں، اللہ فرماتے ہیں الصوم لی وانا اجزا بھی، بعض روایت میں وانا اجزی بھی، کہ روزہ میرے لیے بندہ رکھا. اور اعمال میں اللہ نے یہ نہیں کہا نماز میرے لیے روزہ میں نہیں، روزہ جو رکھا ہے خالص میرے لیے، میں اس کا بدلہ دوں گا. اور بعض روایت میں میں خود بدلہ ہو جاؤں گا. علماء نے لکھا کہ جب اللہ اس کے بدلے بنیں گے تو کیا عطا کریں گے؟ اپنی محبت عطا کریں گے، اپنی معرفت عطا کریں گے. تو یہ ہے روزے کے فائدے. تو جب میرے حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے ولی، ولی سمجھتے اللہ کے دوست بننے کا دو طریقہ، ایک لانگیسٹ ایک شارٹیسٹ. آدمی کیا چاہتا ہے بھائی؟ شارٹ کٹ ہو. کا ایک طریقہ ولی بننے کا 5 دن کا عمل، 5 گولی کھا لو، اور ایک ہے 30 گولی کھا لو. سب حیران، اللہ 5 گولی کہو ایک ہی دن 7 نگل دیں؟ کہا کہ 5 دن حج کے قاعدے سے پورا کر لو. حج کے ایام 5 دن ہوتے ہیں، 9 10 11 8 9 10 11 12. فرمایا سنت کے مطابق 5 دن ایام حج کے پورے کر لے تو وہ ایسا ہے جیسا ابھی ماں نے اس کو پیدا کیا، معصوم ہو جاتا ہے، ولی بن گیا نہیں بن گیا حج کے. یہ جن کو اللہ نے دولت سے نوازا وہ حج کر لیں، ولی بن گئے اللہ. جن کے پاس گئے بھائی دولت نہیں، وہ کیا کرے؟ کہا کہ بھائی یہ تو دولت والے تو لوٹ لیے. کہ نہیں، تمہارے لیے ہے 30 گولی. فرمایا رمضان کے 30 روزے قاعدے سے رکھے، انشاءاللہ ولی بن جائے گا. قاعدے سے کیا مطلب؟ گناہ سے بچتے ہوئے. گناہ سے بچتے ہوئے اگر وہ 30 روزے رکھ لیتا ہے، ہر روزے کے بدلے میں وہ جہنم سے دور ہو جا رہا ہے اور جنت کے قریب ہوتا چلا جا رہا ہے. آخر کار جب 30 روزہ ہوتا ہے اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے. حدیث پاک کے اندر آیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے پہلا عشرہ رحمت کا،
دوسرا مغفرت کا، تیسرا سے جہنم سے چھٹکارے کا۔ میں دوستوں سے کہتا ہوں کچھ اللہ کے بندے ایسے ہیں جن کو پہلے ہی عشرے سے رحمت کی بارش برسنے لگتی ہے، جو پہلے سے اپنے آپ کو گناہ سے پاک صاف کر لیا، توبہ استغفار کر لیا، سارے معاملات اللہ سے صحیح کر لیے تو رحمت کی رحمت ہی بارش ہوگی۔ شروع ہوا رمضان، روزہ رکھتے ہی رحمت کی بارش ہوئی۔ اچھا کچھ لوگ ہیں بیچارے جو کچھ گناہگار ہیں، رمضان آتے ہی ان کو فکر ہوتی ہے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، استغفار کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، جب 10 دن روزے ان کے ہو جاتے ہیں آپ غور کریں گے ان کے بھی گناہ میں کمی آتے چلی جاتی ہے، کمی آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے، تو ان کو حصہ مل جاتا ہے مغفرت میں، اللہ اپنے رحمت سے ان کی مغفرت فرما دیتے ہیں، کیونکہ گناہ سے استغفار کر لیا، 10 روزے بھی رکھ لیے نا، اب ان کا باری اس میں لگ جاتا ہے۔ اور کچھ اللہ کے ایسے بندے ہیں جسے کہتے ہیں نہ 8 کے نہ 8 کے نہ 360 کے، ہمارے یہاں ایک مقولہ ہے، یعنی 5 8 کے کیا مطلب، جمعہ بھی نہیں پڑھتے، 8 کے جنازہ بھی نہیں پڑھتے، 360 یعنی عید و بقرعید بھی نہیں پڑھتے، ایسے بھی اللہ کے بندے ہیں، لیکن وہ بھی الحمدللہ گھوم پھر کر کے 27 کے بہانے میں شب قدر کے تلاش میں، ارے ایک ہی دن صحیح دربار الٰہی میں چھپ جاتے ہیں، خداوند قدوس کو بڑا رحم آتا ہے، کہتے ہیں صبح کا بھولا شام آ جائے، اسے بھولا نہیں کہتے، صبح کوئی بھولا ہو بھٹکا ہو شام گھر لوٹا ہے بھولا نہیں کہتے، تو اللہ رب العزت دیکھتے میرا بندہ گرچہ پورا سال غائب رہا آخر آ تو گیا نا، سر جھکا لیا نا، تو اللہ اس کی اس آخری عشرے میں اس کی بھی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ کتنا میرا مالک کریم ہے، بہانے بہانے ڈھونڈتا ہے کہ میرے بندوں کو میں جنت میں جگہ دے دوں۔ اصل میں اللہ رب العزت نے جنت بنایا اسی لیے ہے میرے عزیزو، کافر کے لیے نہیں بنایا، مشرک کے لیے نہیں بنایا، منافق کے لیے نہیں بنایا، اللہ نے جنت ہم جیسوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے، تو ایمان والوں کے لیے جب جنت بنایا ہے تو اسی لیے بہانے بہانے پہ اللہ نماز کے بہانے کسی کو جنت میں بھیجیں گے، روزے کے بہانے میں، حج و زکوٰۃ کے بہانے میں، تو آدمی کو چاہیے کہ روزہ قائم کرے، بس اس کا آسان طریقہ یا تلاوت کرے یا پھر سو جائے، بس کوئی بات نہیں، وہ تو بہت بڑھیا روزہ ہوگا، اس لیے کوئی گناہ نہیں ہوا۔ اور اگر ہم نے، اکثر لوگ کہتے ہیں روزہ لگ جاتا ہے اور اسی روزے کو کاٹنے کے لیے، گزارنے کے لیے کوئی غیبت میں مبتلا، کوئی تاش کھیلنے میں، کوئی کیرم میں، میں کہتا ہوں اللہ کے بندو یا کلام الہی کی تلاوت کر لو یا پھر سو جاؤ، کوئی حرج نہیں، لیکن شیطان ہمیں وہ کرنے نہیں دیتا، اسی لیے ہمارے دو دشمن ہیں، ایک نفس ہے اور ایک شیطان ہے۔ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ اس روزے کو کہیں میرے بندوں کے روزے کو خراب نہ کر دے، پہلے ہی شیطان کو قید کر دیا، چاند ہوتے ہی ادھر وہ قید ہو گیا، یہ اللہ کا احسان نہیں ہے؟ آپ کا باپ ہو اور آپ کے دو دشمن سے ایک کو قید کر دے، باپ کا بیٹے پر احسان ہے کہ نہیں ہے؟ بولو، اللہ کا احسان ہے۔ اور رہا ایک دشمن نفس، وہ بھی روزہ رکھتے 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 کمزور ہو جاتا ہے، ہے نا، آخر تو کچھ تو ضعف پیدا ہوتا ہے، تو اسی لیے اب وہ بھی کمزور ہو جاتا ہے، تو اس کو پچھاڑنا آسان ہوگا نہیں ہوگا؟ بولو، ایک ہی تو ہے، لیکن عجیب حال ہے کہ ہمارے رمضان میں بھی ہمارے گناہ جاری رہتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ایک چرخی لے لو اور اس کو زور سے گھما دو، چرخی کو زور سے گھمانے کے بعد چھوڑ دو، کیا ہوگا؟ پھر گھومتا رہے گا، ہے نا، آپ نے چھوڑ دیا، آپ نے تو اب تو گھما نہیں رہے، کہیں گے کہ نہیں، جس طرح جس آپ نے طاقت کے ساتھ چرخی گھما دیا تھا، اب تو چرخی گھوم نہیں رہا، آپ کی طاقت جو لگا کے گھما دے خود گھوم رہا ہے نا۔ ہمیں 11 مہینے تک شیطان نے گناہ میں مبتلا کر کے گھمایا، جھوٹ میں، غیبت میں، چغلی میں، تکبر میں، اور بتا نہیں کن کن گناہوں، بدنگاہی میں، بدگمانی میں، آج وہ قید ہو گیا، لیکن افسوس ہمارا گناہ نہیں کمتا، وہ گھوم رہا ہے، چرخی گھوم رہا ہے، وہ جو گھما کے 11 مہینہ چھوڑ دیا نا، ابھی بھی چل رہا ہے، 10 روزہ گزر گیا، ہمارے گناہ میں کمی نہیں آئی، تو اسی لیے جو جو روزہ بڑھتا جائے گا، آپ غور کر لیں اپنے اعمال میں، ضرور گناہ میں کمی ہوتے جائے گی، ہوتے جائے گی۔
ہوتے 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 آخر ایک وقت آتا ہے 29 روزے میں تو آدمی کا حال ہی برا رہتا ہے. وہ اللہ تبارک و تعالی ہر رات میں 70,000 بندوں کی مغفرت کرتے ہیں جن پر جہنم واجب ہو گیا, 70,000. اور یہ جتنا رات گزرا آخری رات میں عید اتنے کی مغفرت ہو جاتی ہے. لیکن شرط یہ کہ بندہ لگا رہے, کھولیں یا وہ نہ کھولیں در, اس پہ ہو کیوں تیری نظر, تو تو بس اپنا کام کر یعنی صدا لگائے جا, اورا یا بم یا نہ یا بم جس تجوے می کنم حاصل آید یا نہ آید آرزوے می کنم. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ وسلم, وہ کھولیں یا نہ کھولیں در, ہمیں کیا کرنا, ہمیں تو صدا لگائے جا. ایک آدمی کے گھر پر کتا آ کے بیٹھ جائے, آپ کیا کہتے ہیں, دور ہٹ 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 نکل, چلا گیا بےچارا, دھتکار دیا, پھر تھوڑی دیر بعد پھر کتا آ گیا, یہ عجیب ہے, اچھا نکل. جب دو تین بار ہوتا ہے بیٹے کے, ارے میں ایک روٹی ڈال دو, جانے دو اس کو جائے, پھر وہ روٹی کھا کے جاتا ہے. آپ کے دروازے سے ایک کتا بھی بغیر روٹی لیے نہیں واپس جاتا. میرا رب اتنا کریم آقا, اس کے در پہ کوئی گر جائے, اس کے در پہ کوئی آ جائے, وہ اسے روٹی دیے بغیر رہے گا؟ اسی لیے کہا کرتا ہوں کہ جو لوگ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف کر لیتے ہیں, یہ ایسے ہی کتے ہیں خدا کے دروازے کے سائل بن کے پڑ جاتے ہیں. تو اللہ رب العزت, ایک حدیث کا مفہوم ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو شخص ایک دن کا اعتکاف کر لیتا ہے اللہ کے لیے, تو اس کے اور جہنم کے درمیان میں اللہ رب العزت 3 خندق کھود دیتے ہیں. خندق سمجھتے ہیں, اور ایک خندق سے دوسرے خندق کے مسافت 500 سال کی مسافت ہے. جو 10 دن کا رکھ لے تو اللہ اس کو جہنم سے کتنا دور کر دیتے ہیں. اور میں تو کہتا ہوں کہ یار آپ کوئی کسی کو توفیق ہو جائے اعتکاف کر لے, بس گویا وہ خدا کے در پہ پڑ گیا, کبھی وہ محروم نہیں ہوگا, اللہ اسے محروم نہیں کریں گے, مایوس نہیں کریں گے. اسی لیے میرے بھائی, آج ہم ایرو غیرو کے سامنے کھڑے ہونے کو فخر سمجھتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں ہم گئے تھے فلاں عملے صاحب سے ابھی 1 گھنٹہ پہلے, وہاں کھڑے ہو کے ان کے بڑی مشکل تھے, ان کا انٹرویو ملا, ٹائم ملا. کوئی کہتا ہم سی ایم کے پاس چیف منسٹر کن گئے, بڑا فخر سے کہتے ہیں. میں کہتا ہوں ارے فخر اس بات کی کرو ہم خدا کے در پہ گئے تھے, انٹرویو دے کے آئے ہیں, ایک دن کیا ہے, چند سات, نہ تفلی نہ پیری نہ اس میں جوانی, جو چند سا آتے ہیں یاد دل بھر میں گزری, یہی ہے میری کل زندگانی, نہ بچپنا نہ بڑھاپا نہ جوانی, کوئی کام آنے والا نہیں, جو چند سا آتے ہیں اللہ کی یاد میں گزر گئیں, تو وہی ہے میری زندگی, اصلی زندگی وہی ہے. حضرت شاہ عبد الغنی پھول پوری رحمۃ اللہ علیہ, حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ چلے جا رہے, جاتے جاتے عیدگاہ پڑا کسی علاقے میں, وہاں عیدگاہ, کہنے لگے حکیم اختر جانتے ہو یہ میری پیدائش گاہ ہے. حکیم اختر صاحب کہنے, میں بھی حقہ بکا عیدگاہ میں کوئی پیدا ہوتا ہے؟ بڑا حیرت ہوا, بھائی کوئی مکان کہتے کہ یہاں پیدا ہوا تھا, کہیں کہتے کہیں کچھ, بھائی کوئی بھی کہنے لگے حضرت سمجھا نہیں. شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری فرماتے ہیں, اسی عیدگاہ میں نے حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ کے ہاتھ پر توبہ کی تھی, میں اسی دن سے اپنی زندگی کو شمار کرتا ہوں, اس کے پہلے والی زندگی میں زندگی شمار نہیں کرتا, زندگی نام ہے بندگی کا. تو کہتے تھے میں اسی دن سے شمار کرتا ہوں کہ میرے کتنے زندگی گزرے, اس سے پہلے والی زندگی میں زندگی شمار نہیں کرتا. تو میری پیدائش وہاں سے ہوئی, کہاں, عیدگاہ سے. دیکھا میرے بھائی, اصل چیز یہی ہے. آج اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ سے عرض کیا کہ بتاؤ تم لوگ موت کو کتنا قریب سمجھتے ہو. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک صحابی کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں میں 4 رکعت نماز کی جب نیت کرتا ہوں مجھے یقین نہیں ہوتا کہ میں نماز پوری کروں گا یا اس سے پہلے موت آ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. صحابہ سمجھ گئے جواب تشفی بخش نہیں ہے,
एक सहाबी खड़े होते हैं, अर्ज किया या रसूल अल्लाह मेरे जूते का तिस्मा जितना करीब है मैं उससे ज़्यादा मौत को करीब समझता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। सहाबा समझ गए कि बात अभी मुआफिक फरमाया या रसूल अल्लाह रसूल हुआ आलम, अल्लाह उसके रसूल ही बेहतर। फरमाया जानते हो मैं कितना करीब समझता हूँ। फरमाया जब मैं नमाज दो रकात की नीयत करता हूँ तो सलाम जब दाहिने तरफ सलाम फेरता हूँ मुझे यकीन नहीं रहता कि मैं बाएं तरफ फेलूंगा या उससे पहले मौत आ जाएगी। देखा कितना करीब समझ। इसीलिए फरमाया अक्सर उस जिक्र हाजिम लज्जात यानी मौत, ख्वाहिशात को तोड़ने वाली चीज मौत को याद। अभी अभी परसों का वाकया है, मेरे दोस्तों में अपने वतन में उनका एक जवान लड़का था जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग कर रहा था, बड़ा नेक लड़का था, सालेह था, नमाज का भी पाबंद था, वालिद का फरमा बरदार, हमने भी देखा बहुत। उनके घर एक हाफी साहब आए हुए थे तरावी की नमाज पढ़ाने के लिए, लग रहा अपने कमरे मकान में, तो गुसल के लिए ज़रूरत वो लोग सब साथ होके गए, ये भी जवान बच्चा वो भी जवान हाफसा, बच्चे के फूफा भी साथ में थे मुरब्बी, और चार आदमी या पांच आदमी लोग गए। हमारे यहाँ नदी होता ना दरिया जिसे गुसल करने गए थे, हाफी साहब का पहले ही पैर फिसल गया और वो डूबने लगे, इनका बेटा जो नौजवान था वो उन्हें बचाने के लिए निकल गया, दोनों के दोनों अल्लाह के प्यारे हो गए। रमजान का महीना दोनों रोजे की हालत में थे, अल्लाह बता दें पानी नहीं पिया उन लोगों ने जो रोजे में थे ना, अल्लाह दोनों अल्लाह के प्यारे। मौत कैसी आई देखो, क्या कोई सोचा था कि आज ये हादसा होने वाला है इंसान की जिंदगी का। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ बरस की पल की खबर नहीं, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। इसीलिए कहते हैं इंसान, कुरान करीम ने फरमाया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन, हर जानदार को मजा मौत का मजा चखना है। आप गौर करें सोचें अगर वाकई मौत आ गई सारा निज़ाम यहाँ का दरहम बरहम, हम यहाँ से कोई ताल्लुक ही नहीं रहेगा, फिर वो दूसरी जिंदगी हो जाएगी है ना। जब बच्चा माँ के पेट में रहता है बहुत तंग जगह में होता है, होता नहीं होता इतना तंग, हाथ पैर सब सिमट के रहता है, कोई जाके उससे कहता है तुम क्यों ये तंग जगह में, आओ दुनिया देखोगे कितना आलीशान मकान है बिल्डिंग है और कैसे कैसे हैं, तो बच्चे को समझ में आता है बात, गलत बोलते हैं क्या सही है ना। अरे भाई मैं तो यहाँ पैर भी फैलाने को जगह नहीं है, लोग कहते हैं कि दुनिया है मकान है दुकान है, लेकिन जब वो दुनिया में आता है कहते वाकई सही बात है, माँ का पेट और दुनिया कोई मुकाबला नहीं। मेरे अजीजों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जैसा माँ का पेट का मुकाबला दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकता, दुनिया आखिरत का मुकाबला नहीं कर सकता। जन्नत में जो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो मकान जो नेमतें हमारे लिए रखी हैं, कसम खुदा की दुनिया से लाखों दर्जा न किसी आंख ने देखा होगा, न कभी किसी कान ने सुना होगा, न किसी के ख्याल तक दिल में गुजरा होगा कि ऐसा भी हो सकता है। मैं ही सोचता हूँ कि वाकई बस आदमी जब इंतकाल कर जाए दुनिया से अब कोई ताल्लुक रहा नहीं, ख़त्म, एक नई जिंदगी मिलेगी, फिर उसके साथ अलग मामला होगा। मैं जब बम्बई में पहली मरतबा हज के लिए गया तो बहुत सारे लोग आए थे, मैं देखता रहा, मेरे घर से तो कोई नहीं, खैर बम्बई में लोग आ रहे अपने रिश्तेदार, एक हुजूम था रोने का। पहले ज़माने में तीन महीने में लोग रोज आते थे और अक्सर कहते थे जाता है आएगा नहीं आएगा हैं खतरा, रो रो के भेजते थे जाते हो। मैं देखा जाने के बाद आदमी का एक दुनिया अलग हो जाता है, वो रोना धोना वहीं ख़त्म, फिर हम लोग आपस में मिल गए हैं, अब सफ़र शुरू हो गया। तो मैंने सोचा कि वाकई ये सही, हमें भी रो धो के कब्र में ला के लिटा के चले जाएंगे, उसके बाद न सलाम न कलाम, क्या दुनिया को हो जाएगा, फिर हमारा मामला क्या होगा, हम लोग वही मुर्दों के साथ हम आलम आखिरत में पहुंच जाएंगे। सोचो वह क्या हाल है। आदमी अगर पाँच मिनट के लिए इसी का मुराकबा कर ले कि मेरी मौत हो गई, घर में रोना धोना शुरू हुआ और फिर घर वाले मुझे ज़्यादा देर रखना गवारा नहीं कि मैं चाहता था एक दिन रख लेते, नहीं
लाके लिटा दिए, मुझे तना छोड़कर चले गए। बिजली चली जाए घंटे भर के लिए तो इंसान बेचैन हो जाता है, हवा बंद हो जाए, जनरेटर बंद हो जाए, हैं, आदमी की कितनी परेशानी होती है। उस तंग कोठरी में न करवट बदलने की भी गुंजाइश नहीं है, वहाँ लेटे रहेंगे, अंधेरा मकान होगा, कीड़े मकोड़ों का घर है, ऐसे वक्त में कौन सहारा होगा? वो अल्लाह जो दुनिया में तुम्हारा सहारा हुआ, वो अल्लाह कब्र में भी सहारा होगा, वो अल्लाह हशर में भी सहारा बनेगा। जब अल्लाह की इताअत करते रहोगे, ये नमाज तुम्हारे लिए कब्र में रोशनी देगी, ये नमाज अब मैदान महशर में तुम्हारे लिए शिफात का जरिया बनेगा। तो असली चीज जो है, दुनिया में रहते हुए इंसान अपने मालिक को राजी कर ले, ताकि आलम दुनिया से जब आखिरत में जाएगा, वो मालिक तो दुनिया का भी मालिक है, वो आखिरत का भी मालिक है, वो जन्नत का भी मालिक है, वो मैदान महशर में भी तुम्हारे काम आए। इसीलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, अल्लाह ने एक मौका दिया, एक बात याद आ गई, हजरत मौलाना असद मदनी रहमतुल्लाह अलैह हर साल एतिकाफ करते थे, उनका मामूल था, और पूरे महीने का एतिकाफ करते थे। जिस साल इंतकाल के एक साल पहले बहुत बीमार हो गए, डॉक्टर ने मना कर दिया रोजा मत रखो, लेकिन वो बजिद रहे कि नहीं मैं रोजा रखूंगा, अच्छा और एतिकाफ भी करना चाहा। मौलाना अरशद मदनी और दीगर भाइयों ने कहा, भाईजान आप एतिकाफ न करें, आराम करें। डॉक्टर का क्या गारंटी है कि आइंदा साल में जिंदा रहूंगा? आपने बात नहीं माना, एतिकाफ कर लिया, और आपको यकीन नहीं आया, एतिकाफ पूरा हो गया, ईद के दिन वो गिरे, ईद के दिन कुर्सी से गिर गए, जो व्हील चेयर से, और उसी में फिर वो इंतकाल कर गए। सोचो, कलंदर हर्चे गोयदी था गोयद, उन्हें आगाह हो गया था कि हो सकता है ये मेरा। बार दफा बुजुर्गान दिन हर अमल को आखिरी समझते हैं, है कि नहीं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ने फरमाया कि जब तुम नमाज पढ़ो तो सोचो ये मेरी आखिरी नमाज है, बस। तो कैसी नमाज पढ़ोगे? तो इस हदीस से मालूम है कि हर अमल को आदमी आखिरी समझे, क्या पता आइंदा साल हम जिंदा रहेंगे या न रहेंगे। हजारों गुज़िश्ता साल से बंदे अल्लाह के रोजा रखे, तिलावत किए, हज यानी उम्रे में भी आए, और इस साल वो दुनिया से जा चुके हैं, कब्र में लेट गए। और कुछ लोग जिंदा हैं लेकिन बीमारी ने घेर लिया, बुढ़ापे ने घेर लिया, रोजे से महरूम है। उस मालिक का एहसान और करम है, हमें रोजे की तौफीक दी है, हमें अल्लाह का करम है कि हमें सेहत दिया तो फिर रोजे रख लिया, क्या पता आइंदा साल हमें रोजे की तौफीक होगी या नहीं। इसीलिए इन नेमतों, इसीलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, दो चीज को दो चीज से पहले गनीमत समझो, असेहत वल फराग, बीमारी से पहले सेहत को गनीमत समझो, और फुर्सत को गनीमत समझो, मशगूली से पहले। अक्सर लोग कहते हैं कि जरा ये काम हो जाना इंशाल्लाह लग जाएंगे दीन के काम, नहीं मेरे भाई, पहले दीन के काम में लगोगे तो ये काम तुम्हारा बनेगा, वरना तो ये काम ऐसे ही रह जाएगा। इसीलिए हमें चाहिए कि हम इन औकात की कदर करें, और अल्लाह से गिड़गिड़ाकर, दो वक्त ऐसा अल्लाह ने दिया है और उसको भी हम गड़बड़ कर देते हैं, एक वक्त इफ्तार का और एक सहरी का, इफ्तार के वक्त में भी दुआ कबूल होती है। हदीस में अल्लाह ताला को ये बड़ा पसंद, सामने रिस्क रखा है, बंदा मेरे हुक्म का मोहताज है, जब तक अल्लाहु अकबर की आवाज ना आ जाए एक छारा मुंह में नहीं डालता है, और एक सहरी के वक्त में आखिरी वक्त है, वो सहरी खाने में गुजार देते हैं और ये इफ्तारी में, और हम दुआ से गाफिल हो जाते हैं। हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह बराबर फरमाते थे, नहीं, इफ्तार के लिए सामान रख के फिर दुआ में मशगूल हो जाए, 10 मिनट 15 मिनट कुछ भी दुआ में मशगूल। एक साहब ने हजरत से कहा कि हजरत ये तरीका सही नहीं। कहा क्या तरीका? उन्होंने मुझे भी रोक दिया, ताकि सामने तुमने रख दे क्या फातिया कर रहे हो? मैं भी घबरा गया, मैंने कहा भाई, तो मैंने रात को तरावी के बाद हजरत से पूछा, एक साहब कहते हैं कि इफ्तार रख के वो बैठे थे, मैंने इसीलिए पूछा, कहने लगे नहीं ये तो साबित है कि इफ्तार के अपने दुआ इज्तिमाई करे, इनफरादी करे, जैसा भी कर सकता है। कहा नहीं, हर थाने ने लिखा है। हर ने कहा किस किताब में लिखा है? हर थानी ने वो लिखा, समझने की
گڑبڑی لکھا تھا کہ جو طریقہ مروجہ بدعت کا ہے کہ سامان رکھ کے وہ دعا کرتے ہیں کیا فاتحہ پڑھتے ہیں اور کیا کرتے ہیں وہ منع لکھا, وہ افطار میں کہاں لکھا ہے کہ منع لکھا ہے, تو اس نے اس کو سب میں فٹ کر دیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ آدمی کو ان اوقات میں دعا کا اہتمام کرنا چاہیے, خاص طور پر افطار کے وقت میں. میں نے حضرت مولانا بشارت علی صاحب خلیفہ حضرت والا ہردوئی کو دیکھا پابندی کے ساتھ طلبا کو لے کے صاحب افطار بیٹھتے, آپ کا بڑا بڑے جگہ میں آپ کا برف ڈال کے پورا چلڈ یعنی برف یعنی شربت وہ رہتا, آپ دعا میں مشغول ہوتے, یعنی اتنا بڑا کہ وہ لوٹے کے اوپر بھی دھرا رہتا. تو میرے بھائی بس دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے اس روزے کو تراویح کو قبول فرما لے, بقیہ روزہ اور تراویح کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, دعا کر لیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا الا شفيتا ولا كربا الا عافيتا ولا ضالا الا هديتا ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك الولاء ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار اللهم إنا نتوب إليك من كل المعاصي لا نرجو إليها أبدا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أزيد من عملي اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واغزل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم عنا على غمرات الموت وسكرات الموت اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اے اللہ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, اے اللہ ہمارے قصور کو معاف کر دے, اے اللہ آپ کا بے حد کرم اور فضل اور احسان عظیم ہے ہم گناہگاروں پر, آپ نے ہمیں عدم سے وجود بخشا, ہمیں انسان بنایا جانور نہیں بنایا, آپ نے ہمیں ایمان کی عظیم نعمت سے نوازا, آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا, اے اللہ اس امت میں پیدا ہو کے لوگ گمراہ ہو گئے, آپ نے ہمیں اولیاء اہل حق سے وابستہ, اے اللہ آپ نے اس ماہ مبارک میں روزے کی توفیق دی تلاوت کی توفیق دی, اے اللہ آپ نے ہمیں اے اللہ اس مبارک مہینے میں اے اللہ تراویح کی توفیق دی, اے اللہ پہلا عشرہ گزر گیا, اے اللہ اس مغفرت کے عشرے میں ہم سب کی مغفرت فرما دی, ہمارے روزے اور تراویح کو قبول, اے اللہ ہماری تلاوت و نوافل کو قبول, اے اللہ بقیہ روزے اور تراویح کی توفیق عطا, اے اللہ
ہم میں کسی ایک کو بھی محروم نہ فرما، میں مایوس نہ فرما، میں مردود بارگاہ نہ بنا، ہم سب کو مقبول بارگاہ بنا۔ اے اللہ، اگر آپ توفیق نہ دیتے ہم ایک بار سبحان اللہ نہیں کہہ سکتے، اگر آپ توفیق نہ دیتے ہم ایک سجدہ بھی نہیں کر سکتے۔ مالک، ہمیں آپ نے بلایا، ہمیں سجدے کی توفیق دی، قبول فرما لے۔ اے اللہ، آپ کے در کے علاوہ کوئی در نہیں، آپ کے علاوہ کوئی پناہ گاہ نہیں۔ اے اللہ، اپنی رحمت ہم پر نازل فرما، ہمیں نفس و شیطان کی غلامی سے نہیں، آپ اپنی غلامی نصیب فرما دیجیے۔ حب مال، حب جاہ، ریاکاری سے بچا لیجیے، نام و نمود سے بچا لے، شہرت سے بچا لے۔ مولا، جمعہ کا دن ہے، فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جمعہ کے دن غروب سے پہلے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اے مولا، آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے، میں جہنم کے آگ سے بچا دوں۔ اے اللہ، آتش دوزخ ہم پر حرام فرما دے، اور اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب۔ اے اللہ، ہم سب کو اپنا صحیح اور قوی تعلق نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمیں اپنی اے اللہ رضا و قرب و معرفت نصیب فرما، ہمیں اپنے مقبول و محبوب بندوں کے زمرہ میں داخل فرما۔ اے اللہ، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما۔ اے اللہ، موت کے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمارے پیشانی کو اپنے سجدے کے لیے قبول، ہماری زبان کو اپنے ذکر کے لیے قبول، ہمارے قلوب کو اپنی محبت و معرفت کے لیے قبول، ہمارے آنکھوں کو قرآن کی تلاوت اور بیت اللہ کی زیارت کے لیے قبول فرما، ہم سب کو حج مبرور نصیب فرما، ہم کو، ہمارے اہل و عیال کو، پوری امت مسلمہ کو ظالموں کے ظلم سے، حاسدوں کے حسد سے، ساحروں کے شہر سے، اے اللہ دشمنان اسلام کے شرور و فتن سے مامون و محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، مغفرت بے حساب، جنت میں صالحین کی معیت سے۔ اے اللہ، جن جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے، جن کا ہم پر حق ہے، جو لوگ غائبانہ دعائیں کرتے رہتے ہیں، ہر ایک کے حاجات و ضروریات کو پورے فرما۔ اے اللہ، حاضرین میں سے بھی ہر ایک کے حاجات، ہر ایک کے ضروریات پورے فرما، ہر ایک کو علم نافع، عمل صالح، اخلاق فاضلہ کی دولت نصیب فرما، ہر ایک کے جملہ نیک مقاصد کی تکمیل فرما۔ اے اللہ، ہم سب کو اپنے اپنے وقت پر اکمل ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ اے اللہ، ہماری اصلاح فرما، ہمارے بیوی بچوں کی اصلاح فرما، پوری امت کی اصلاح فرما، ہماری مغفرت فرما، ہمارے والدین مرحومین کی مغفرت فرما، پوری امت کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، ہمیں ہدایت نصیب فرما، پوری امت کو ہدایت نصیب فرما۔ اے اللہ، جتنی دعائیں کی محض اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو فعل میں قبول فرما۔ ربنا لا تجعلنا بدعائک شقیہ وکلنا رؤوفا رحیما یا خیر المسئولین و یا خیر الموتین۔ اللہم الیک اشکو ذوف قوتی وقلۃ حیلتی وہوانی علی الناس یا ارحم الراحمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون۔